अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद और दुआ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम उर्दू का पंचम क्लास के उर्दू का दूसरा लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं, सफ़ा नंबर 6 ता 8। सब बच्चे अपनी अपनी किताबें खोल लें और मेरे साथ उंगली रखकर पढ़ें। आज हम नात के बारे में पढ़ेंगे। नात वो नज़म होती है जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और शान बयान की जाए। मैं आपको रीडिंग करवा रही हूँ और साथ साथ आसान अल्फाज में बताती जाऊँगी, इसलिए अपनी उंगली ऊपर रखें और मेरे साथ साथ सुनें। रसूल हाशमी तुम हो, हबीबे किबरिया तुम हो। खुदा के राज़दा तुम हो, हमारे रहनुमा तुम हो। रसूल हाशमी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ ख़ानदान बनु हाशिम से था, इसलिए आपको रसूल हाशमी कहा गया। और हबीबे किबरिया अल्लाह ताला के दोस्त। खुदा के राज़दा यानी कि अल्लाह ताला के राज़दा, अल्लाह ताला का हर राज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे। अल्लाह ताला के हर राज से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकिफ़ थे। और हमारे रहनुमाई करने वाले, रास्ता दिखाने वाले। जब भी हम भटक रहे होते हैं या हमें कोई मुश्किल राह पेश आ रही होती है तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए मिसले राह है, हमारे लिए बेहतरीन नमूना है जिस पर हम अमल करके अपनी तमाम मुश्किलात का हल निकाल सकते हैं। मोहब्बत और सदाकत की हमें तालीम दी तुमने, अलमबरदार रहमत हो कि हबीबे किबरिया तुम हो। सदाकत सच्चाई यानी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा मोहब्बत, नरमी से पेश आना, दूसरों से अच्छा सलूक करना, हर किसी की ख्याल रखना, मदद करना, सबका दर्स दिया। और साथ में सच बोलने का, सच्चाई का साथ देने का, झूठ का साथ नहीं देने का और ना ही झूठ बोलने का साथ हमें तालीम दी है। अलम्बरदार यानी कि झंडा पकड़कर रखने वाला, झंडा पकड़कर चलने वाला। इसमें हमें ये भी बात सामने आती है कि रोज़े महशर जब हमारी नेकियों और बदियों का हमें बदला दिया जाएगा अल्लाह ताला के हजूर, तो तब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झंडा लेकर खड़े होंगे और इस झंडे के साए तले जितने लोग होंगे या जितनी मखलूक़ात होगी वो तमाम की तमाम बख्श दी जाएगी। वो इसलिए कि अल्लाह ताला के दोस्त, सबसे बेहतरीन दोस्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की शफाअत करवाएंगे तो अल्लाह ताला उनके कही हुई बात को रद्द नहीं करेंगे। तुम्हारे खल्क़ की खुशबू से दो आलम महकते हैं, तुम्हारा हर अमल प्यारा, खुदा के दिल रबा तुम हो। खल्क़ पैदा करने वाला, दो आलम यानी कि ये जहान और वो जहान, दोनों जहान। यानी कि जब हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो तमाम दुनिया महका दी गई। तमाम दुनिया, दोनों इस जहान वाली दुनिया और आखिरत वाले लोग भी, सब जो वफ़ात पा चुके थे, कब्रों से अज़ाब हटा दिया गया था। तो इस जहान में भी खुशियाँ थी और आखिरत यानी कि कब्र वाले लोगों के लिए भी खुशियाँ ही खुशियाँ थी। उनके भी जो जन्नती थे वो भी खुशियाँ मना रहे थे और जहन्नम के लोग भी खुश थे क्योंकि उनसे अज़ाब जो था वो हटा दिया गया था। हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अमल प्यारा है और अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा दिल के करीब जो है वो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही ज़ात है। तुम्हें कुरान में कितने लक अल्लाह ने बख्शे, कहीं शम्सुज़्ज़ुहा तुम हो, कहीं बद्रुद्दुजा तुम हो। शम्सुज़्ज़ुहा यानी कि रोशन सूरज और बद्रुद्दुजा स्याह रात को रोशन करने वाला। अल्लाह ताला ने लक वो नाम होता है जो किसी खूबी की वजह से अल्लाह ताला अपने बंदों को या अपने अंबिया को, सहाबा कराम को नवाजते हैं। यहाँ पे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं शम्सुज़्ज़ुहा यानी कि रोशन सूरज की तरह कहा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले तमाम जो लोग थे वो गुमराही का शिकार थे, अंधेरे में डूबे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ इस्लाम की तबलीग का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगाज़ किया और अल्लाह ताला का पैगाम जो था वो लोगों तक पहुँचाया और दीन की रोशनी को फैलाया, यानी कि अंधेरों में डूबे हुए लोगों को रोशनी की तरफ लेकर आए। तुम्ही को रब्बे आलम ने बुलाया अर्श आज़म पर, नबूवत ऐसी पाई है इमामुल अंबिया तुम हो। अर्श आज़म अल्लाह ताला का अर्श। यहाँ पे हमें एक बात सामने आती है कि अर्श आज़म पर बुलाया, यानी कि यहाँ पे वाक़या मिराज शरीफ सामने आता है जब अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अर्श पर बुलाया, अपने आसमानों की सैर करवाई और साथ में तमाम पहले जो अंबिया गुज़र चुके थे उनसे मुलाकात करवाई और अपनी ज़ियारत नसीब फरमाई।
سبحان اللہ، ہمارے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تب نمازوں کا تحفہ دیا جو 50 تھی پہلے، اور پھر آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ ہمارے نبی نے کہا کہ یہ میری امت اتنی نمازیں نہیں پڑھ سکتی، تو اللہ تعالیٰ نے پھر کم کرتی اور کم ہوتے ہوتے 5 پر آ گئی. اور ہمیں اس تحفے کو بہت رسپیکٹ سے ادا کرنا چاہیے. نماز کو اس پہ پابندی سے ہمیں نماز ادا کرنی چاہیے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے نبی کے لیے اور ہمارے لیے تحفہ ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ تمام انبیاء کے بعد تشریف لائے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رتبہ تھا وہ تمام نبیوں سے بڑا تھا. تمام نبیوں کے امام کہلاتے ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کہوں اس سے سوا کیا ہو ضیاء کے جز میں اماں تم ہو، تمہیں ہر ابتدا ہو شاہدیں ہر انتہا تم ہو. شاعر شعر میں کہتا ہے کہ ضیاء اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھ سے تو میں کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کروں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف تو بہت زیادہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری ایمان کا حصہ ہیں. یعنی کہ میں جب انسان پیدا ہوتا ہے تو سب سے پہلے جو لفظ ادا کرتا ہے مسلمان ہونے کے لیے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یعنی کہ جب تک ہم نبی پر ایمان نہیں لاتے تو ہمارا جو اللہ پر ایمان ہے وہ مکمل نہیں ہوتا. سب سے پہلے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان لانا ہوگا، تبھی ہم مسلمان ہو سکتے ہیں. ہماری پیدائش سے لے کر آخرت تک، جب تک ہم مرتے نہیں تب تک کہ تمام کام، تمام اعمال ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے ہمیں ہر پہلو پہ انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ ہمیں زندگی کیسے گزارنی ہے اور کس طرح گزارنی ہے. اس کے آگے بچوں دیکھیں اہم الفاظ کے معنی ہیں جو کہ میں نے آپ کے لیے یہاں لکھے ہوئے ہیں. آپ لوگ بھی اسی طرح لکھ سکتے ہیں جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا. حبیب کبریا، اللہ کا دوست، رہنما، راستہ دکھانے والا، عرش اعظم، عرش الہی، شمس الضحیٰ، سورج روشن سورج، علمبردار، جھنڈا پکڑ کر چلنے والا، دل ربا، دل کو بھانے والا، بدر الدجا، سیاہ رات کو روشن کرنے والا. مروزی سوالات ہیں آگے دیکھیں. جز نمبر 1، اس نعت کے شاعر کون ہیں؟ اسماعیل میرٹھی، محمد حسین آزاد، ضیاء الحسن ضیاء، اکبر الہ آبادی. اس نعت کے شاعر ہیں ضیاء الحسن ضیاء. جز نمبر 2 ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کون سی کتاب نازل ہوئی؟ قرآن مجید، تورات، انجیل یا زبور؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کتاب نازل ہوئی وہ قرآن مجید ہے. جز نمبر 3، لفظ صداقت کے کیا معنی ہیں؟ بہادری کے، سچائی کے، محنت یا خوش دلی کے؟ لفظ صداقت کے معنی سچائی کے ہیں. اگلے صفحے پہ آ جائیں، صفحہ نمبر 8. یہاں پہ آپ کو درست طریقے سے لکھنے کی مشق دی گئی ہے. یہ آپ نے اسی طرح اوپر لکھتے ہوئے اور پھر نیچے جو لائنیں خالی ہیں اس پہ بھی آپ نے بالکل اسی طرح ٹریس کرنا ہے، لکھ کے دیکھنا ہے اور اپنی درستگی کرنی ہے لکھائی کی. یہ دیکھیں بچوں، خشخط کر کے لکھنا ہے. اور اس کے نیچے کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، یہ بھی آپ نے خشخط کر کے لکھنے ہیں. رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وسلم، حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم، شمس الضحیٰ، بدر الدجا، عرش اعظم، امام الانبیاء اور شاہدین. ان الفاظ کو آپ نے کم از کم 3 مرتبہ خشخط کر کے لکھنا ہے اپنی کاپی پہ، اور اس کی تصویر بنا کے آپ نے ہمیشہ کی طرح اسکول کے نمبر پہ واٹس ایپ کر دینی ہے. آگے سوالات کے جواب ہیں. سوال نمبر 1 ہے نعت کسے کہتے ہیں؟ نعت اس نظم کو کہتے ہیں جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور شان بیان کی گئی ہو. جز نمبر 2 ہے اس نعت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے القابات کا ذکر کیجیے. رسول ہاشمی امام الانبیاء، شمس الضحیٰ اور بدر الدجا، یہ والے لقب یہاں پہ آ جائیں گے. جز نمبر 3 ہے شاعر نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی امت کو کون سی 2 اچھی عادات کی تعلیم دینے کا ذکر کیا؟ تو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں محبت اور صداقت کی تعلیم دینے کا درس دیا ہے، جو کہ اس نعت میں پہلے ہم پڑھ چکے ہیں. آگے الفاظ اور متضاد. الفاظ اور متضاد ہوتے کیا ہیں بچوں؟ یعنی ایک لفظ ہے تو متضاد یعنی کہ اس کا الٹ یا اس کے ضد استعمال کرنا. جیسے دن ہے تو اس کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ رات. اور سورج ہے تو اس کا الٹ چاند. اسی طرح ہم دیکھیں گے یہاں پہ الفاظ دیکھیں اپنی بک پہ لکھے ہوئے ہیں، الٹا، سیدھا. اگر ہمیں سیدھا لفظ دیا جائے تو اس کا الٹ جو ہم نے ضد لکھنی ہے تو وہ الٹا آ جائے گا، اور اگر الٹا لکھا ہوا ہو تو ہم نے اس کی ضد جو لکھنی ہے وہ سیدھا. اصلی، نقلی، نرم، سخت، ناکامی، کامیابی،
تازہ باسی. توحید شرک. توحید ہوتا ہے اللہ پر ایمان لانا اور اس کا الٹ کیا ہوتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا. توحید کا الٹ کیا ہوتا ہے؟ شرک، یا شرک ہوتا ہے توحید کا الٹ. دوست دشمن، اونچا نیچا، جنگ امن، اقرار انکار، آزاد غلام، اندھیرا اجالا. یہ الفاظ متضاد کی تصویر اور ساتھ میں آپ نے سوال جواب جو ہیں ان کی تصویر بنا کے اپنے اسکول کے نمبر پہ واٹس ایپ کر دینی ہے. اور جیسے جیسے آپ کو ہوم ورک یا کلاس ورک دیا جاتا ہے اسے آپ کمپلیٹ کر لیا کریں تاکہ آپ کا کام ساتھ کے ساتھ چلتا رہے. اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی اور آپ نے اس میں سے نظم میں سے اپنی پسندیدہ 2 اشعار کی تشریح بھی لکھنی ہے اور وہ بھی آپ نے اسی طرح فوٹیج بنا کے اپنے واٹس ایپ کرنی ہے اسکول کے نمبر پر. اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو وہ آپ اسکول کے نمبر پہ کال کر کے پوچھ لیا کریں. اسی کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا. اگلے لیکچر پہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.